السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حامد و مصلی اما بعد. عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، وفی روایت من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، وفی روایت من قام ليلة القدر ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، رواه البخاری. محترم ناظرین اکرام، آج کے درس کا عنوان ہے ماہ رمضان میں ہم اپنے نام اعمال کو کیسے سجائیں. بہت ہی خوبصورت موضوع ہے. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ قیامت کے دن جس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی، گناہ کم ہوں گے، وہ جنت میں جائے گا، اور جس کے گناہ زیادہ ہوں گے، نیکیاں کم ہوں گی، وہ جہنم کے اندر جائے گا. بہت سارے مقامات پہ قرآن مجید میں اللہ تعالی نے اس اصول کو بیان کیا ہے. سورۃ القاریہ ہم میں سے ہر کسی کو یاد ہوگی. اللہ رب العالمین فرماتا ہے فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، جس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا وہ من پسند عیش و عشرت کی زندگی میں ہوگا. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، اور جس کی نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہو جائے گا اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. مختصر سے وقت میں آپ کو کچھ نسخے بتاتا ہوں جس کے ذریعہ ہم ماہ رمضان میں اپنے تمام گزشتہ گناہوں کو اللہ کی بارگاہ میں بخشوا سکتے ہیں، اور بہت ساری نیکیوں کے ذریعہ اپنے نام اعمال کو سجا سکتے ہیں. چھوٹے گناہوں کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں صحیح بخاری کے اندر موجود ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو کوئی رمضان کے مہینے میں اللہ کی رضا جوئی کے لیے ایمان کے ساتھ عدل و ثواب کی امید رکھتے ہوئے روزے رکھے گا ان کے آداب و شروط کے ساتھ، تو غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے گزشتہ سارے گناہ بخش دیے جائیں گے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری کی دوسری روایت میں من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو رمضان کے مہینے میں قیام اللیل کرے گا، پابندی کے ساتھ تراویح کی نماز ادا کرے گا، تو اللہ تعالی اس کے گزشتہ تمام چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف کر دے گا. شرط یہ ہے کہ اس کی عبادت سنت کے مطابق ہو، ایمان کے ساتھ وہ عبادت کرے اور اجر و ثواب کی امید رکھتے ہوئے وہ تراویح کا اہتمام کرے. اور تیسری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی من قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو قدر کی رات، جو آخری عشرے کی تاک راتوں میں سے کوئی ایک رات ہوتی ہے جس کو لیلۃ القدر کے نام سے جانا جاتا ہے، اس میں جو کوئی قیام کرے، اللہ کی عبادت کرے گا، تو اللہ تعالیٰ اس کے بھی گزشتہ تمام گناہوں کو معاف کر دے گا. چھوٹے گناہوں کی بخشش کے لیے یہ اعمال کافی ہیں، اور بڑے گناہوں کے لیے اللہ کی بارگاہ میں ہم سچی توبہ کریں. رمضان کے مسائل کے درمیان اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اے میرے حبیب، اے میرے پیغمبر، میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کرتے، میں دور ہوں کہ نزدیک ہوں، آپ کہہ دیجئے میں قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں. اللہ کی بارگاہ میں آپ توبہ کیجئے، کتنا بھی بڑا گناہ ہو اللہ نے وعدہ کیا ہے، اپنے نبی کے زبانی اعلان کروایا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے ہمارے پیغمبر اعلان کر دیجئے کہ میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس اور نا امید نہ ہو جاؤ، اللہ تمام گناہوں کو بخشنے والا ہے، سچی توبہ کریں، اللہ تعالیٰ بڑے سے بڑے گناہوں کو بھی معاف کر دے گا، اور اگر بندوں کے حقوق کو پامال کیا ہے تو ان کے حقوق ادا کر دیجئے. اس طرح سے آپ کے سارے
سارے گناہ مٹا دیے جائیں گے اور نیکیوں سے اپنے نام اعمال کو بھرنا ہے تو رمضان کے مہینے میں اعتکاف کا اہتمام کیجئے، لیلۃ القدر کو تلاش کیجئے، کیونکہ اعتکاف اسی لیے کیا جاتا ہے تاکہ لیلۃ القدر مل جائے، اور لیلۃ القدر جس کو مل گئی گویا اس کے نام اعمال میں 83 سال 4 مہینوں کی نیکیاں جمع ہو گئیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ ذرا غور کیجئے کہ آپ روزے رکھیں گناہ مٹا دیے جائیں، آپ جو ہے تراویح پڑھیں گناہ مٹا دیے جائیں، آپ رمضان کے آخری عشرے کی تاقراتوں میں عبادت کریں گناہ مٹا دیے جائیں، اور آخری عشرے کی تاقراتوں میں اگر آپ کو لیلۃ القدر مل جائے گی تو 83 سال 4 مہینے کی عبادت کا اجر و ثواب بھی آپ کے نام اعمال میں لکھ دیا جائے گا۔ یہ چند نسخے میں نے آپ کے سامنے رکھے، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور رمضان کے مہینے میں ہمارے تمام گناہوں کو بخش دے، اور ہمارے نام اعمال کو نیکیوں سے سجا دے، اور ہم تمام مسلمانوں کو دونوں جہان میں کامیابی عطا فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علیہ نبی الکریم۔ السلام علیکم۔